السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر عبد الرؤف فاروقی اور آپ دیکھ رہے ہو اے نیوز۔ بریکنگ نیوز میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ہارون آباد تھانہ سٹی پولیس کا گلاب علی روڈ پر سنوکر کلاب پر چھاپا، جواری گرفتار، جوئے پر لگی رقم بھی برآمد۔ ایک دفعہ پھر آپ کو اس خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ ہارون آباد تھانہ سٹی پولیس کا گلاب علی روڈ پر سنوکر کلاب پر چھاپا، جواری گرفتار، جوئے پر لگی رقم بھی برآمد۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہو اے نیوز، کیونکہ اے رکھتا ہے ہر خبر پر نظر۔